مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من نرق ومن عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہ تیرے رخ کی قسم، آفاق ہا گردیدم مہرِ بتا ورزیدم، بسیار خوبا دیدم لیکن تو چیزے دیگری. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا، نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ چند بدر شاہ شانی مکھ چند بدر شاہ شانی مکھ چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھیں مد بھریاں سبحان اللہ. ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کت مہرے علی کت تیری سنا گستاخ اکھیں کت جاڑیاں پری پیکر لالا رخ سارے سرا پار مت دل پوت شب جائے کہ من پوتم. حسینوں مہجبینوں نازنیوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولایا صلی وسلم دائماً ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم.